وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أرآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم ألهمنا رشدنا وأعزنا من شرور أنفسنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، آمين يا رب العالمين. محترم حضرات، معزز سامعين، محترم خواتين، میری ماؤں اور بہنوں، میرے بھائیوں، آج کی گفتگو کا عنوان ہے سورہ علق. یہ سورت مکی ہے، کل 19 آیتوں پر مشتمل ہے. صرف مکی ہی کہنا درست نہیں ہے، بلکہ قرآن کریم کی سب سے پہلی یہ سورت ہے جو نازل ہوئی ہے سیرت الانبیاء پر. شروع کی 5 آیتیں ایک بار نازل ہوئی ہیں، اس کے بعد کی جو آیتیں ہیں اس کا نزول تقریباً 1 سال کے بعد ہوا. شروع کی 5 آیتیں قرآن کریم کی سب سے پہلی وہی ہیں، اس لیے عام طور سے لوگ چھوٹے بچوں کی تسمیہ خوانی کراتے ہیں، تو ان آیتوں کو پڑھاتے ہیں. یہ ان کا شگون ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر فرشتے نے ان آیتوں کو پیش کیا تھا ابتدا کرنے کے لیے، چلو ہم بھی اپنے بچے کی ابتدا یہاں سے کریں گے. سنت نہیں ہے یہ، لیکن ان کا خیال ایسا ہے کہ ایسا کرنے سے بچہ قرآن کریم سے قریب ہو جائے گا. تسمیہ کو تو 7 سال تک انتظار نہیں کرنا ہے، بچہ جب بولنے والا ہو تو پہلا لفظ اس کی زبان سے اللہ کا ہونا چاہیے. 7 سال میں تسمیہ خوانی کرائی جاتی ہے، یہ تعین بھی درست نہیں. بچہ جب بولنے کے لائق ہو اس کو بسم اللہ سکھانا چاہیے. تو سورہ علق کی 5 آیتیں یہ سب سے پہلی وحی ہے. سید الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم الف الف مرہ بعدد کل ذرہ، جب آپ کی عمر شریف 40 سال کو ہوئی اور کائنات میں ہر طرف کفر اور شرک پھیلا ہوا تھا، آپ کے دل میں تنہائی اور خلوت اللہ نے پسند کرنے کا ایک جذبہ پیدا کر دیا. اسی خلوت نشینی کے لیے آپ نے مکہ چھوڑ کر غار حرا کو اختیار کیا. جبل نور ایک بہت بڑا پہاڑ ہے، اس میں ایک غار ہے، اس کا نام غار حرا. اس غار حرا میں آپ تشریف لے جاتے، اس پہاڑ پہ چڑھنا کوئی آسان چیز نہیں. ہم سے ساتھیوں نے کہا آپ بھی چڑھیے، ہم نے کہا ہماری تو ہمت نہیں ہے، آپ جا کے آئیے ہم انتظار کریں گے. صبح 10 بجے جانے والا، شام 4 بجے آتا، تب تک چڑھتا اترتا رہتا ہوں. اس غار میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیوں جاتے؟ تاکہ کوئی دوسرا دخل نہ دے، خالق و مخلوق کے درمیان دوسرا کوئی آئے ہی نہ. اس وقت آپ کے نکاح میں صرف حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی، اور کوئی بیوی آپ کے نکاح میں اس وقت نہیں تھی. وہاں آپ ستو لے کر جاتے، ستو تاکہ بہت محنت نہ لگے پکانے کھانے میں، پانی میں گھول دیا اور پی لیا بس، تاکہ پکانے کھانے چبانے کی محنت بھی جو وقت لگتا ہے وہ بھی اللہ کی طرف لگے. امام بخاری بدو الوحی میں اس آیت کا پس منظر خود بیان کرتے ہیں، ثم خود الیہ الخلاء، آپ کو خلوت نشینی محبوب ہو گئی اور آپ غار حرا میں اللہ کی طرف متوجہ ہو کر بیٹھ گئے. تعبد اللیالی ذوات العدد، کئی راتیں مسلسل. لفظ 40 تو نہیں ملتا، لیکن صوفیہ لکھتے ہیں کہ وہ 40 دن گزرا وہاں، 40 دن گزرا وہاں. جس طرح سے کوہ طور پر حضرت موسیٰ کو اللہ نے 40 دن پورا کروایا، جس کی سرات موجود ہے سورہ عراف میں، پھر 30 دن، پھر 10 دن کا اضافہ کیا، دن میں روز رات میں اعتکاف. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جب کوہ طور پر 40 دن کا انتظام ہے، اس کے بعد تورات دی گئی، تو اس پر قیاس کرتے ہوئے یہاں کی راتیں بھی شاید 40 تھیں. اور صوفیہ کا قلعہ بھی یہی سے نکلا ہے، قلعہ کشی کا ثبوت بھی یہی سے نکلتا ہے. 40 دن میں تغیر جو ہوتا ہے بندے میں، اس کا ثبوت بھی یہی سے نکلتا ہے کہ انسان بدلتا ہے 40 دن میں. پہلے انسان کے جسم میں وہ قطرہ ہوتا ہے مما مہین، جسے قرآن نے کہا وہ نطفہ ہوتا ہے، 40 دن کے بعد پھر وہ علقہ بنتا ہے، پھر مضغہ بنتا ہے، پھر مخلقۃً کے بعد آگے تخلیق والا بنتا ہے. وہ ترتیب بھی 40 دن کی رکھا ہے اللہ نے، سائنس بتاتی ہے. انسان کی سدھرنے سنورنے میں بڑا فرق. ان راتوں میں آپ تنہا ہوتے، سوچو رات کی تنہائی، پہاڑ کی چوٹی، اس کا ایک غار، نہ کوئی منسو کم خار، بیوی اپنے گھر میں، یہاں کوئی نہیں. ہم سمجھتے ہیں کوئی نہیں، بلکہ وہاں سب سے بڑا مالک جس نے وجود بخشا اور حقیقت قطرے کو انسان بنایا، وہ ذات وہاں موجود ہے. جب خلوت میں کوئی نہیں ہوتا ہے تو اللہ ہوتے ہیں. یہ کوئی عشقیہ اشعار نہیں پڑھ رہا ہوں، قرآن کریم کی آیت میں یہ ثبوت موجود ہے. سورہ یونس 11 دیکھو، وما تکون فی شان وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل الا كنا عليكم شهودا اذ تفيضون فيه. تم کہیں بھی ہوتے ہو، کسی حال میں ہوتے ہو، کسی کام میں ہوتے ہو، قرآن کی تلاوت میں ہوتے ہو، ہم تمہارا مشاہدہ کرتے رہتے ہیں، تم کو ہم دیکھتے رہتے ہیں، تم میری آنکھوں میں ہوتے ہو. اس مضمون کی 10 آیتیں قرآن کریم میں. تو سید الانبیاء تنہا نہیں تھے، اللہ کے ساتھ تھے، اللہ آپ کے ساتھ تھے. اور جب دوسرے غار میں، غار ثور میں ہجرت کی شب میں صدیق اکبر نے کہا کہ کافر بہت قریب آ گئے ہیں اور ہم کو اور آپ کو دیکھ لیں گے، اگر پنجوں پہ تنگ گئے تو ہم کو دیکھ لیں گے، صدیق اکبر نے تو کہا یہ ہم دونوں کو دیکھ لیں گے،
حضور نے کہا اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہیں, وہاں تین کا اضافہ کیا اللہ نے. صدیق اکبر نے کہا ہم دونوں کو دیکھ لیں گے, لیکن اللہ نے نبی کی رہنمائی فرمایا اور نبی نے فوراً کہا ہم دونوں کو نہیں, ہم دونوں کے ساتھ اللہ موجود ہے. تو معلوم کیا ہوا, ہر خلوت میں اللہ کو محسوس کرو تو خلوت میں آپ کو مزہ آئے گا. یہ ہے عنوان سورہ علق کا. بہت سے لوگ کہتے ہیں تنہائی میں دل نہیں لگتا, میں بولتا ہوں تنہائی ہوتی ہی نہیں کبھی. تنہائی کب ہوتی ہے؟ سورہ مجادلہ میں اللہ فرماتے ہیں آیت نمبر 8 میں, تم تنہا ہوتے ہو کبھی؟ تم کبھی تنہا نہیں ہوتے. اگر تم تین ہوتے ہو تو چوتھا میں رہتا ہوں, اور تم پانچ ہوتے ہو تو چھٹا میں رہتا ہوں, اور تم سات ہوتے ہو تو آٹھواں میں رہتا ہوں. ولا ادنا من ذلک ولا اکثر الا هو معهم, اس سے کم ہو مقدار یا زیادہ ہوتا تھا میں اس میں ایک رہتا ہوں. اب بھی کہتا ہے تنہائی اور خلوت. اسی واسطے کہتے ہیں کہ جس کو یہ محسوس ہو گیا کہ میرے ساتھ میرا رب ہم وقت ہوتا ہے, وہ گناہوں سے رک جاتا ہے. میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے اور میں نمازیں چھوڑ رہا ہوں, میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے اور میں بیڑی پی رہا ہوں, میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے میں ڈنڈی مار رہا ہوں. رب سے جس کو صحبت ہو گئی اور رب کے ساتھ جس کو معانست ہو گئی, اس کو دنیا میں لذت ملتی ہے اور قبر میں اس کو انسیت ملتی ہے. اللہ کا یہ عنوان ہے. یہ پس منظر بیان کر رہا ہوں. سید الانبیاء کہاں تھے؟ غار حرا میں تھے. تنہا تھے؟ نہیں, اللہ کے ساتھ لو لگائے ہوئے تھے. لگاؤ تو لو اس سے اپنی لگاؤ, جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ, اسی سے متوجہ ہو کر امید میں بیٹھے ہوئے تھے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس منظر کو پیش کیا ہے سورہ قصص پارہ 20 میں کہ آپ کو قرآن کے نزول سے پہلے امید نہیں تھی کہ قرآن آپ کو دیا جائے گا, یہ تو رب کی رحمت ہے کہ آپ کو القا کیا گیا. قرآن کا تمام جو ہے القا الیک الکتاب الا رحمتا من ربک, آپ کو امید نہیں تھی القا الیک الکتاب, کتاب دی جانے کی امید لے کر آپ نہیں آئے تھے. آپ تو محبت تھی, عشق الہی میں ڈوبے ہوئے تھے. بہت سی راتیں گزر گئیں, جب مقام قربت کو طے کیا اور اللہ سے اتنی قربت پیدا ہو گئی تو اللہ رب العزت نے اپنا وہ پیغام جو ازلی پیغام ہے, جو پیغام ہی نہیں اللہ کا کلام اور اللہ کی صفت ہے. ایک سبق اور سن لو, کلام ہر انسان کا, انسانوں کے حق میں کلام ہوتا ہے صفت نہیں بنتا, لیکن جب یہ کلام کلام الہی ہے تو یہ اللہ کی مخلوق نہیں ہے بلکہ اللہ کی صفت ہے, اور صفت موصوف سے جدا نہیں ہوتی, کوئی بھی ایڈجیکٹیو ناؤن سے جدا نہیں ہوتا. اب یہ کلام اللہ کا کلام ہے, اللہ کی صفت ہے, اللہ سے جدا نہیں ہوتی. جب کوئی کلام پاک میں مر ہوتا ہے تو وہ اللہ سے ہم کلام ہوتا ہے. اس طرح سے جب بہت خلوت بڑھی, بڑی محبت بڑھی, سارے جہان کو آپ نے چھوڑ دیا, اتنی زیادہ توجہ کہ سب کو چھوڑ دیا, بی بی خدیجہ کو چھوڑ دیا, مکے والے ایک ایک فرد ایک ایک دوستوں کو چھوڑ دیا, جب کامل توجہ مبذول کر دیا اللہ نے اپنی طرف کہ اب پوری طرح عشق کامل ہو چکا, طلب بڑھ چکی ہے, تو اللہ نے اپنے ایک فرشتے کو بھیجا جو یار غار کو پیغام لانے والا ہے, وہ ہے جبریل امین اصل نام, لیکن لانے والا ہے کلام الہی جس کا نام روح ہے, تو بن گیا روح الامین. اس فرشتے نے آ کر پہلے زور سے بھیجا اس کو, سید الانبیاء کو اپنے سینے سے لگایا اور جتنی طاقت ہے زور سے دبایا. امام بخاری کہتے ہیں حدیث کے الفاظ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان فرمایا, غطنی مجھے پکڑا اور دبایا, حتی بلغ من الجہد, یہاں تک میری قوت ضبط اپنی انتہا کو پہنچ گئی, اتنا دبایا, حتی بلغ من الجہد, میری قوت برداشت اپنی انتہا کو پہنچ گئی, چھوڑ دیا. اور چھوڑنے کے بعد فرشتہ کہتا ہے اقرا, اس کا ترجمہ ہے اردو میں پڑھیے. آپ کہتے ہیں ما انا بقارئ, میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں, میں تو امی ہوں. امی کہتے ہیں جس نے کسی استاد کے سامنے سانو کلام استاد نہیں کیا, کسی سے ادب باتیں نہیں سیکھا, ما انا بقارئ, میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں, جو عمل میں نہیں کر سکتا ہوں اسے کیوں کروایا جا رہا ہے. فرشتے نے پھر پکڑا اور پھر دبایا اور پھر اتنا زور سے بھیجا, حتی بلغ من الجہد, میری قوت ضبط اپنے انتہا کو پہنچ گئی, یعنی اس کے بعد اگر دبا دیتا تو میری جان نکل جاتی. چھوڑنے کے بعد پھر کہتا ہے اقرا, آپ فرماتے ہیں ما انا بقارئ, میں پڑھا ہوا نہیں. اس کے بعد تیسری دفعہ پھر بھیجا, پھر پکڑا اور کہا اقرا, پڑھیے. میں نے کہا ما انا بقارئ, میں پڑھا ہوا نہیں. تین دفعہ سوال جواب کیا ہوا, فرشتے نے تین بار کیوں دبایا؟ تصوف کا انکار کرنے والوں سے پوچھو کہ جبریل نے تین بار کیوں دبایا, دبانے کا مقصد کیا تھا؟ اس کلام الہی کو پہنچانے سے پہلے سینے سے لگا کر کیا مدد لیا جبریل نے؟ امام بخاری اس روایت کو لا کر شارحین کو موقع دیتے ہیں لکھنے کا کہ جبریل نے حضور کو دبایا اور حضور نے حضرت عبداللہ ابن عباس کو سینے سے لگا کر اپنے علم کو منتقل کیا, اور نبی پاک نے ابو ہریرہ کی چادر بچھوا کر اپنے لب بھر کے اپنا علم منتقل کیا. نہ حدیث میں ابو ہریرہ سے آگے کوئی بڑھ سکتا ہے اور نہ تفسیر کلام میں ابن عباس سے کوئی آگے بڑھ سکتا ہے. سینے سے سینے کو لگا کر علم کے منتقل کرنے کا راز جان سکتے. تین بار کیوں بھیجا؟ ایک بار کافی نہیں تھا؟ دو بار کافی نہیں تھا؟ تیسری بار کیوں بھیجا؟ کبھی بھی آپ نے غور نہیں کیا ہوگا, فرصت کسی غور کرنے کی ان چیزوں کی طرف. قرآن آ گیا رکھا ہے شادی میں آیا ہوا تھا, جب کھولنے کی فرصت نہیں ہے تو پہلی آیتوں کے موقع پر حضور کو دبایا گیا, یہ جاننے کی ضرورت بھی کیا ہے؟ کون سوچنے والا ہے کہ بھائی فرصت ہے ہم سے کسی کو؟ مطلب کہتے ہیں کہ مولانا ابھی تک آیت پر نہیں آئے, مطلب کہاں کہاں جا رہے ہیں؟ آیت پر جانے کو تو پانچ منٹ لگتے, پانچ منٹ میں ختم کر دیتا ہوں. لیکن اس کلام کو جس کے بارے میں اللہ نے خود کہا ہے اس کے عجائبات کبھی ختم نہیں ہوں گے, کثرت ورد سے کبھی اکاہٹ نہیں پیدا ہوگی. اس کے اندر علماء جتنا غوطہ لگائیں گے اتنا اس کے اندر سے موتیاں نکلتے جائیں گے. اس کلام کو سرسری کب تک پڑھو گے؟ سمجھ کر پڑھنے کی صحیح کرو, کوشش شروع کرو. یہ موقع چلا گیا تو پھر ہاتھ سے نہیں آئے گا. سن لو کان کھول کے, قرآن کریم کسی عمر میں پڑھنا سمجھنا ہے, دوسری عمر نہیں ملنے والی. تین بار دبانے کے بعد جبریل سمجھ گئے کہ آپ کا منشا یہ ہے کہ میں باضابطہ پڑھا ہوا نہیں ہوں لہذا میں پڑھ نہیں سکتا. جبریل نے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھیے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. اور رب کہا آپ کے رب کے نام سے پڑھیے. اللہ کے لیے لفظ اللہ استعمال نے کیا, لفظ رب استعمال کیا, کیونکہ روحیت کے معنی کے بارے میں جس نے عدم سے وجود بخشا اور پاک کرتے کمال تک پہنچایا, اسی رب میں یہ خوبی ہے کہ آپ کو امی ہونے کے باوجود ایسا پائے گا کہ کائنات آپ کے علم کو سمجھنے کے ساتھ ہوئی. ساتھ کہتے ہیں زندگی گزار دیا دفتر تمام گشت بمایا سیدھا ہوں ماں ہم سنا رکھو بس تمہارا علم آپ کی ایک خوبی لیتے لیتے ملتا ہوئی. اللہ نے ایسا پایا, یہ بتانا ہے کہ وہ رب ہے. رب اسے کہتے ہیں جو معلوم کو موجود کرے. دیکھو ہر موقع پر جو حالت ہے وہ دیتا جائے. بچے کو بولنا سکھایا, اسکولنا سکھایا, رونا سکھایا, دانت آئے,
सबसे पहला इंसान
تو تمہیں آپ کی تصدیق کیا ہے پہلی وہی تصدیق کر لیا ہے اور نے کہا ویسا ہی الفاظ کا مجموعہ ہے حضرت موسیٰ پر آیا کرتا تھا وہ راز تھا جو موسیٰ پر آیا کرتا تھا کہ تمہارا مطلب وہی آیا ہے آگر ناموس وہی ناموس ہے وہی راز ہے جو حضرت موسیٰ پر آیا کرتا تھا اس طرح سے ورقہ نسلی دی پیشن گوئی کی قوم آپ کو نکال کے باہر کر دے گی ورقہ بن نوفل کے پاس آئے سب سے پہلے حضور نے کسے بیان کیا واقعہ خدیجہ سے تو آپ سے پہلے ایمان کون لائے خدیجہ ایمان لائے اس کے بعد آپ ذکر کیا حضرت علی سے لڑکوں میں ایمان لائے باقی سے کہا میں ایمان لائے مردوں میں صدیق سے پہلے ایمان لائے جیسے قریب تھے الاقرب فالاقرب سن دے گا ایمان لائے پہلی وہی ہے جس وقت تین دفعہ دبانے کی وجہ لکھا اشارہ ہی میں کہ تین مشقتوں کا سارا کاجبیل نے ایک پہ کلام جو آپ پر نازل کرنے والے ہیں یہ سب سے بڑی مشقت والا کلام ہے اس کو سنبھالنا کوئی آسان نہیں ہے اس کو اٹھانے کے لیے نہ پہاڑ تیار ہوا نہ زمین اور نہ آسمان اور اتار دیتے بھی پھٹ جاتے زیادہ ہو جاتے ہیں کلام ہم پڑھا لے والے ہیں انہا سمجھ کی آئے گا قلم ثقیلہ بڑا بھاری کام والے اس طرح تھا دوسرا یہ اشارہ تھا کہ اس کلام کو لوگ قبول کریں گے نہیں بلکہ آپ پہ پتھراؤ کریں گے قائد جانا پڑے گا وہاں کے لوگ پتھراؤ کریں گے آپ کی قوم آپ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرے گی مشقت پر مشقت دینا پڑے گا کلام قربانی اور پیش کرنے کے بعد قوم سے سلام کرے گا اس کے بعد کس طرح جائے کہ انتہائی ہوگی کہ آپ کو اپنا وطن چھوڑنا پڑے گا اور پھر کے وطن کا کہنے پر مانو گا آپ کو تین مشقتوں کا اشارہ کیا آگے لینے کلام راہی کو تلیم کرنے کے لیے سینے سے لگانا اشارہ کرتا ہے خوش ہونے کی طرف ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سینے سے فارغ ہو کر آئے مجھے دیکھا مسواک رکھی ہوئی ہے پانی رکھا ہوا ہے بیٹھا رکھا ہوا ہے بہت خوش ہو گئے کس نے رکھا ہے ابن عباس نے کہا میں نے محسوس کیا کہ سینے کے بعد آپ وضو کرتے ہیں آپ کا معمول ہے میں نے مسواک کے ساتھ پانی رکھ دیا بیٹھنے کا انتظام کر دیا اس ذہانت پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا دی اور سینے سے لگا کر دعا دیا کہا اللہم علمہ بالکتاب اے اللہ اسے کتاب کا علم دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا سے اور سینے سے لگانے سے ابن عباس مفسرین نے قرآن میں سب سے ممتاز پیدا ہوئے سب سے ممتاز جبکہ سب میں چھوٹے تھے عمر میں عمر بندے کو دیکھ اتنا دیکھ جاتی ہے 12 سال کے تھے حضرت عباس بس صرف 12 سال کی 12 سال کا بچہ طرف لے کر نبی سے قریب ہوا نبی کی دعا لیا اس لیے ابن عباس کی دل میں آئی ہے اللہ نے دعا کیا اس کو ابن عباس کو اللہ نے دعا دیا اللہ نے دعا دیا اس طریقے سے لوگوں کے منتقل کرنے کا ذریعہ شفقت کا اظہار ہے محبت کا اظہار ہے یہ تو ایک انسان کا حال ہوا بہت اس بات سنیں سورہ فاتحہ آئی ہے سورہ مزمل آئی ہے سورہ مرسل آئی ہے بہت سی آیتیں سے بنائی ہیں اس کے بعد جو باقی آیتیں ہیں کلا ان الانسان لیطغیٰ یہاں سے لے کے آخری سورہ تک پورا کا پورا ابو جہل کی تکلیفوں کو سامنے رکھ کر اس نے حضور کو پہنچایا ہے ان آیتوں کو پڑھو نماز پڑھتے بیت اللہ میں یہ نماز پڑھنے سے روک دیتا آپ کی گردن میں رسی نہیں چادر ڈال کے آئے دیتے ہوئے ایک بات تو آپ سجدے میں تھے اس نے اشارہ کیا چند کمینوں کو اس میں سے ایک اخبار میں اپنی مڑی اٹھا اور ایک قوم میں کون سا ہوا تھا اسی اور بھی اٹھا کر لایا جب آپ سجدے میں ہیں اللہ کے سامنے پیشانی کو بھگت کر چکے ہیں اور سارے انبیاء میں ممتاز ہیں سید الانبیاء ہیں اس پیشانی جو اللہ کے ساتھ رہی ہوئی ہے پڑھنے لگ گیا اور پڑھنے سے سجدے سے آپ نہیں ہو سکے بے چینی محسوس کرنے لگے سجدے کی حالت میں آپ اس طرح کو دیکھ کر واپس میں ہنسنے لگے کھیلنے لگے اس دوسرے کو دل کا خوشی میں اظہار کرنے لگے عبداللہ بن مسعود نے دیکھا کبھی نے ہو جائے کہ تھے کمزور دلے پتلے لیکن نبی سے لگاؤ تو ہم قبلہ نہیں کر سکتے بولے بولے فاطمہ کو بلا کر لائے فاطمہ نے سب کچھ کرتے ہوئے اور ایک ہٹایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اٹھاتے ہیں اور کہا کہ اللہ ہمارے قریش اے اللہ آپ قریش کو دیکھ لو کو دیکھ لو شہرہ کو دیکھ لو غریب کو دیکھ لو جتنے وہاں موجود تھے ان کا نام لے کر حضور نے اللہ کا ساتھ دیا رابی کہتے ہیں بدر میں پورے کے پورے پڑے ہوئے تھے پورے کے پورے پڑے ہوئے تھے اور ان کی لاشوں کا حضور نے شکا کیا اے عثمہ اے شیبہ تمہیں اللہ کا وعدہ کیسا پایا میں اللہ کا وعدہ سچا حضرت عمر فرماتے ہیں اللہ کا نبی آپ ان لوگوں سے ان ایسے جسموں سے بات کرنے کی ضرورت نہیں تمہیں آئے عمر تم سے زیادہ میری بات سنتے ہیں لیکن جواب دینے پر قادر نہیں صحیح ہے کہ روایت ہے بخاری مسلم نے رپورٹ کیا اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا سجدے میں سجایا گیا بیت اللہ میں سجایا گیا اللہ کے ساتھ جواب مشغول ہے سبحان ربی اللہ کا نام سجایا گیا لیکن پھر حضور نے نماز نہیں چھوڑی ہم کیسے آج کے رسول ہیں اور ہم کیسے محبت کا دعویٰ کرنے والے ہیں کہ بلا کسی وجہ کے نماز چھوڑ بیٹھے کیسے چھوڑ دیتے نماز کو اس نماز کو سید الانبیاء نے زندگی میں کبھی نہیں چھوڑا جنگے خندق میں نمازیں قضا ہو گئیں پڑھنے کا موقع نہیں ملا تو بعد میں قضا فرمایا لیکن چھوڑ نہیں دیا کتنا بڑا ظلم ہے کہ ہم امتی ہو کر نبی کے قصد بتانے کے بجائے نماز چھوڑ دیا کرتے ہیں ان آیتوں کو آپ اسی طرح سے دیکھو کہ ابو جہل حضور کو نماز پڑھنے سے روکا ہے کلا ان الانسان لا یطغیٰ ہرگز نہیں ہرگز نہیں بے شک انسان البتہ سرکشی کرتا ہے سرکشی کا مطلب سر کو اونچا اٹھاتا ہے جب کوئی اپنے حدود سے آگے بڑھ جاتا ہے تو سرکشی کرنا کہا جاتا ہے کیونکہ اللہ نے کہا انہ تغیٰ سرکشی کیا اس نے کیا کہا مخلوق کا اپنے آپ کو خالق کرا ہے معبود تھا والے لوگوں سے سجدہ کروا رہا ہے اللہ کو اللہ کروا رہا ہے سرکشی کیا تو تلیانی کے معنی سرکشی کرنا دریا میں تلیانی آگئی یعنی خطرے کے نشان سے پانی اوپر آ گیا وہی تغیٰ یہاں بھی ہے انسان سرکشی کرتا ہے سرکشی کو کرتا ہے اللہ استغنا ایک دیتا ہے وہ اپنے آپ کو کہ میں تو مسلم ہوں میری آزمون کھانے کے لیے کی فکر نہیں سیادت ہے سیادت ہے ابو جہل سردار تھا مکی کی وادی کا سردار تھا اور اس سیادت پر بیٹھا ہوا تھا اپنے آپ کو مسلم سمجھتا تھا کہ میں میری آزمون کسی کی کوئی حاجت نہیں ہے بنیادی کی وجہ سے وہ سرکش ہو جاتا معلوم ہوا جب دنیا میں انسان کو ہر چیز دے دی جاتی ہے تو ہو جاتا ہے سمجھتا ہے کہ میں سب سے بڑا ہو گیا ہوں حالانکہ اس کا ماضی وہی ہے سب کا ماضی ہے اس کا حال وہی ہے سب کا حال ہے ہاں مستقبل سے خراب ہونے والا ہے اس کا سرکشی کرتا اللہ فرماتے ہیں تم مستقبل کیسے ہو گئے تم تو محتاج تھے پھر محتاجی کا دور آنے والا ہے بچپن میں محتاج تھے بڑھاپے میں محتاجی کا دور آنے والا ہے بچپن میں کھائے رہے اٹھے کھائے رہے تو میں تھے اب یہ دور تم پر پھر آنے والا ہے ہاں ان میں ادھر ابھی کرو جا بے شک آپ کی طرف لوٹنا ہے بے شک آپ کی طرف لوٹنا ہے تو ہمیں راستہ کہاں جائے گا آدم کی سر سے نکلنے والا انسان آبا وزا کی سر سے سمندر ہونے والا ماؤں کے گھر سے نکلنے والا زمین کی پیٹ پہ پلنے والا زمین کے پیٹ میں آنے والا وقت حساب میں آ جائے گا اب جائے گا کہاں وہ جہنم سے نکلے گا کس سے جہنم سے باہر نکلے گا کون جہنم ان ادھر ابھی کرو جا رجا میں لوٹنے کی جگہ آپ کا رب ہے لوٹنے کی جگہ جانا نہیں ان کو جس انسان کے لیے لائق مجھے جانا ہے بتاؤ تم ہاتھی کو پاک کرنا ہے آج کسی کو یہ نہیں آتا کہ ہم آ کے پیٹ میں تھے اس وقت کہا تھا یہاں 9 مہینے سے رہنا یہاں باقی بار بلاتا ہے ہمیں سال تو بتاؤ جاؤ یہ کلام مطلب یہ حال آج کا انسان سے کہا جاتا ہے ہم جانا ہے نہیں ہمیں نہیں پکی بات کریں جانا ہے جا کر وہ دیکھتا ہے لیکن ہم نہیں جائیں گے سمجھتا ہے جانا جتنے جس نے ماں کا پیٹ دیکھا ہے اسے خبر کا پیٹ دیکھنا ہے نہیں کوئی طاقت سے روکے پھر لوگوں نے یہاں یہاں لگا تم جا کر مطلب لوٹنے کی جگہ ہے کہ پاس جانا ہے تو جانا نہیں ہے مجھے کھانا نہیں ہے حساب نہیں ہونا ہے تم سمجھ کے چلو تم تو محتاج ہو محتاج ہو محتاج ہو گے یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی اے انسانو تم فقیر ہو فقیر رہو گے غنی تو اللہ کی ذات ہے غنی اس کی شان تم نہیں ہو سکتے اللہ تعالی یہاں بڑا دیکھو صحیح جو منع کرتا ہے اس کو اب دن ایک بندے کو بھاگو نہیں سید الانبیاء اذا صلى جب نماز پڑھتے ہیں ایک بندہ نماز پڑھتا ہے اور اس کو ایک کمینہ روکتا ہے نماز پڑھنے سے حد دیکھو خود نماز نہیں پڑھتا نماز پڑھنے والے کو روکتا ان کی فضائل دیکھو ان کی غداری دیکھو حد ہے جس راتی یہ اپنے رب سے ملنا چاہتا ہے اور رب کی موجودگی میں ان سے ایک سرکتہ دور کرنا چاہتا ہے دیکھو صحیح اللہ تعالی یہاں اب دن اذا صلى بڑا دیکھو صحیح جو منع کرتا ہے بندے کو جب بندہ نماز پڑھنا چاہتا ہے اللہ تعالی انکار آرہ الہدا بڑا دیکھو صحیح اگر بندہ ہدایت پر ہے رہنمائی پر ہے روشن راستے پر ہے جنت کی منزل تک کا والا ہے اللہ تعالی اللہ تعالی انکار آرہ الہدا بڑا دیکھو صحیح اگر وہ بندہ ہدایت پر ہے او امر بالتقوى یا حکم کرتا ہے تقوی کا تقوی کیا ہے اللہ سے ڈرنا کوئی حکم اللہ کا نہ ٹوٹنے پائے کسی کا جینا تقوی اللہ کی
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ورب لك الحمد كما ينبغي لجلالك العظيم اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الذي من كدب اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء اللهم إنا نسألك الخير كله رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا إن العالمين يقول تعالى يا أسماء يا عملك الناس أنت الملك إلا تقوى نصيفا أنا رب نصيفا رجوع نصيفا أنا محبة نصيفا سجى إمام نصيفا إلا رزاق يقين نصيفا إلى العالمين هذه منزل هم الأمر سامي عجائي أيسا واضح بيرام نصيفا إلا دعاك من دعاك غافل ولا كريم كنت فيه دي واسي قريب لهم إلا كريم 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 كريم